بسم الله الرحمن الرحیم گیم شو سید جنید میں خوش آمدید ویورز. آج جو گیم شو ہو رہا ہے یہ دو بچے بول رہے ہیں کہ ہم آپ سے یہ رنگس پاپڑ جیت کے جائیں گے, دیکھتے ہیں ان دونوں کے اندر کتنا دم ہے. یہ بول رہے ہیں ہم بغیر ہاتھ لگائے غبارہ پھلائیں گے اور پھاڑ کے دکھائیں گے. چلو ہم ان کو ایک چانس اور دیں گے, ایک دفعہ اگر ان کے ہاتھ سے اڑ کے گر جائے گا غبارہ تو دوبارہ ان کو غبارہ پھلانے کی چانس دیں گے, دیکھتے ہیں یہ بغیر ہاتھ لگائے غبارہ پھاڑ سکتے ہیں یا نہیں. اگر انہوں نے پھاڑ دیا تو ان کو مل جائے گا رنگس پاپڑ, اگر دونوں نے پھاڑ دیا تو دونوں کو مل جائے گا رنگس پاپڑ. تو آپ لوگ ریڈی ہیں, دونوں پکا ریڈی ہیں, اسٹارٹ کریں گیم. 1 2 3 لیٹس گو اسٹارٹ. تو ویورز یہ دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دو بچوں کا گیم شو ہے, اس کے اندر جو ہے ہاتھ لگائے بغیر پھلانا ہے. اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے ویورز یہ ہاتھ لگا دیا اور یہ آؤٹ ہو چکے ہیں, آپ آؤٹ ہو چکے ہیں. اب فرحان بھائی ہیں ہمارے, دیکھتے ہیں ان کا اگر ہاتھ لگ گیا تو یہ بھی آؤٹ ہو جائیں گے. ویورز ان کا توڑ گیا, اب یہ ہیں دیکھتے ہیں ان کا کہاں تک ہاتھ لگتا ہے اور کہاں تک ہاتھ نہیں لگتا ہے. تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, بچوں کی ویڈیو بناتے ہیں ہم. ایک چانس ان کا ایک اور آ گیا ہے, یہ دیکھیں دوسرا چانس ہے, ہاتھ لگ گیا تو آؤٹ ہو جاؤ گے بیٹا. دو چانس کی بات ہوئی تھی, ایک دفعہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے غبارہ اور فرحان بھائی نے ابھی تک ایک ہاتھ بھی نہیں لگایا. ویورز فرحان بھائی دبا دب جا رہے ہیں اور یہ ہمارے ساحل بھائی نے ہاتھ لگا دیا ہے, لیکن اب یہ دوسرا غبارہ پھلا رہے ہیں لیکن انہوں نے ہاتھ نہیں لگایا. اگر انہوں نے ہاتھ لگا دیا یہ اسی طریقے سے یہ آؤٹ ہو چکے ہیں. ابھی دیکھیں فرحان بھائی پھاڑ سکتے ہیں تو یہ جیت جائیں گے ورنہ یہ بھی آؤٹ ہو جائیں گے. ہاں فرحان بھائی ہاتھ لگ گیا, فرحان بھائی کا لگا نہیں لگا, نہیں لگا. اچھا منہ کھجا رہے ہو, خارش ہو رہی ہے کیا؟ اچھا ارے غبارہ منہ سے نکل رہا ہے کیا؟ ویور یہ دیکھیں بچے کے اندر بڑا دم ہے, پھلا نہیں ہے, پھلا نہیں ہے. یہ دیکھیں پھلاؤ بھائی پھلاؤ گے تو پھر جیتو گے. پھلاؤ بیٹا پھلاؤ. ویور یہ دیکھیں یہ ہاتھ لگ گیا ہے فرحان بھائی کا اور یہ فرحان بھائی سے بھی چھوٹ گیا ہے. تو ویورز ابھی ہاتھ لگا کے پھلانا ہے ان دونوں کو. تو ویورز انہوں نے بغیر ہاتھ لگائے نہیں پھلا سکے, دونوں آؤٹ ہو گئے. ابھی انگلی سے پھاڑے گا وہ آؤٹ ہو جائے گا, پھونک مار مار کے جو پھاڑے گا وہ جیتے گا, جس نے ہاتھ سے پھاڑا وہ ہار جائے گا. لیٹس گو اسٹارٹ. ویورز اب آپ بتا سکتے ہیں کہ کون جیتے گا یہ گیم شو. آپ کے سامنے ہے دو بچوں کا مقابلہ, دیکھیں کون چیٹنگ کرتا ہے اور کون پھاڑتا ہے, دیکھیں کس کی آواز زور سے آتی ہے. پلیز یہ دیکھیں فرحان بھائی کا غبارہ کتنا موٹا ہو گیا, پاکستانی غبارے کی کوالٹی دیکھ سکتے ہیں آپ. اور یہ دیکھیں آواز آنے والی ہے دھماکے کی, ایٹم بم پھٹنے والا ہے. اور یہ دیکھیں فرحان بھائی اور ساحل بھائی, اور یہ دیکھیں مقابلہ سخت ہے, غبارہ پھٹنے والا ہے. پھٹ گیا بھائی آپ بھی پھاڑ کے دکھاؤ بھائی. او بھائی ساحل بھائی سے پھٹ رہا نہیں ہے, ساحل بھائی کی ساری ہوا خشک ہو چکی ہے, ساحل بھائی میں دم ختم ہو چکا ہے لیکن انہوں نے دم نہیں ہارا. اور یہ دیکھیں کتنا پھول گیا, پاکستانی غبارے کی کوالٹی چیک کریں. یہ دیکھیں پھٹنے والا ہے غبارہ, اور کس کی سالگرہ ہو سکتی ہے دیکھیں گیم شو سید جنید کے اندر. یہ دیکھیں غبارہ پھٹنے کا نام نہیں دے رہا, 4 منٹ کی ویڈیو ہو چکی ہے اور غبارہ ساحل بھائی سے پھٹ کے نہیں دے رہا, اتنا بڑا غبارہ ہو چکا ہے. ویور یہ دیکھیں 5 روپے والا غبارہ کتنا بڑا ہو گیا ہے, ساحل بھائی کی پھٹ گئی ہے غبارہ پھٹ چکا ہے ساحل بھائی کا. اور یہ گیم شو کے ونر ہوئے ہمارے فرحان بھائی, اور فرحان بھائی کے لیے تالیاں. گیم شو سید جنید کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں پاکستان کے نعروں کے ساتھ. ہم اجازت چاہتے ہیں, کل دوبارہ ملیں گے. پلیز جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ہماری ویڈیو کو آگے شیئر کیا کریں تاکہ ہماری بھی ویڈیو آگے جا سکے. پاکستان زندہ باد.